نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم من يضلوك، صدق الله مولانا العظيم. معزز حاضرین اور سامعین و ناظرین، اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم مقام رسالت اور حجیت حدیث و سنت کے اس سلسلہ وار موضوع پر گفتگو کر رہے ہیں، اور اس باب میں حجیت سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور عصمت رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو جوائنٹ سبجیکٹ ہے، اس موضوع اور سبجیکٹ کی وضاحت کے لیے ہم سورہ نساء کی آیت نمبر 113 کا مطالعہ کرتے چلے آ رہے ہیں، جس پر ہم نے 12 نشستوں میں گفتگو مکمل کر لی ہے، اور عصمت رسالت محمدی کے ساتھ حجیت سنت محمدی کے اس متصل موضوع پر آج 13ویں نشست ہے. تو میں پچھلی نشست میں قرآن مجید کی 11 مقامات کا ریفرنس دے کر یہ بات واضح کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی نیابت اور رسالت میں وہ مقام عطا کیا ہے کہ اللہ رب العزت نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کلام کو، نطق کو اپنی وحی اور اپنا کلام قرار دے دیا ہے. حضور علیہ سورہ النجم میں اور سورہ انفال میں حضور علیہ السلام کے فعل کو اپنا فعل قرار دے دیا ہے. یہ پچھلی نشست میں مفصل بیان ہو چکا ہے. میں ربط کلام کی خاطر 1-2 منٹ میں اس کو دہرا رہا ہوں، صرف عنوان کی حد تک. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صراط اور راستے کو سورہ انعام میں اللہ نے اپنا راستہ قرار دے دیا ہے، اور سورہ توبہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رضا کو، خوشنودی کو اللہ نے اپنی رضا اور خوشنودی قرار دے دیا ہے. ایک واحد کی ضمیر استعمال کر کے حضور علیہ السلام کی عطا کو اللہ رب العزت نے اپنی عطا بنا دیا ہے، اور دونوں عطاؤں کو جوڑ کر ذکر کیا ہے. حضور علیہ السلام کے فضل کو اور اپنے فضل کو ایک قرار دے دیا ہے. حضور علیہ السلام کا غنی کرنا، اغنا، یہ بھی سورہ توبہ میں اللہ رب العزت نے اپنا غنی کرنا اور حضور کا غنی کرنا ایک ہی بنا دیا ہے، ایک ہی، اور اپنے اور حضور کے فضل کو ایک ہی خزانہ قرار دے دیا ہے. اللہ رب العزت نے اپنا انعام فرمانا کسی پر اور رسول کا انعام فرمانا دونوں کو ایک ہی انعام قرار دے دیا ہے. اللہ رب العزت نے سورہ احزاب میں، اسی طرح سورہ حجرات میں اللہ نے حضور علیہ السلام پر پہل کرنا، بے ادبی کرنا اپنی بے ادبی قرار دے دی ہے، اور حضور علیہ السلام کا ادب کرنا اللہ نے اپنا ادب قرار دے دیا ہے. اسی طرح سورہ الفتح میں اللہ رب العزت نے حضور علیہ السلام کی تعظیم و توقیر حد سے بڑھ کر کرنا، اسے اللہ رب العزت نے اپنی ایمان اور اپنی تعظیم قرار دے دیا ہے. اور سورہ الفتح میں اللہ رب العزت نے حضور علیہ السلام کے ہاتھوں پر بیعت کرنا، دست اقدس پر اللہ نے اپنے ہاتھ پر بیعت کرنا قرار دے دیا ہے، اور حضور کے دست اقدس کو اللہ نے اپنا دست الہی ید اللہ قرار دے دیا ہے. یہ ساری ریفرنسز اور ان کے اوپر تفسیری گفتگو اور تفصیلی بات ہم نے پچھلی نشست میں مکمل کی. لب لباب اس کا یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بے شمار مقامات پر دو باتیں کی، کوئی کم و بیش آپ یوں کہہ لیجئے کہ 300 کے قریب آیات قرآن مجید کی ایسی ہوں گی، 300 کے قریب، میں دہرا رہا ہوں پھر، آیات ایسی ہوں گی جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے
اپنے ذکر اور حضور علیہ السلام کے ذکر کو متصل کر دیا ہے، مقرون کر دیا، جوڑا ہے، اپنا نام اور حضور کا نام جوڑ دا ہے، اپنی اطاعت اور حضور کی اطاعت کو جوڑ کے بیان کیا ہے، اپنی معصیت و نافرمانی اور محبوب کی معصیت و نافرمانی کو اکٹھا بیان کیا ہے، حضور کی عطا کو اپنی عطا کے ساتھ ملا کے بیان کیا ہے، حضور کے فضل کو اپنے فضل کے ساتھ ملا کے بیان کیا ہے، اپنے اغنا کو اور حضور کے اغنا کو ملا کر بیان کیا ہے، اپنے حضور کے ادب کو اپنے ادب کے ساتھ ملا کے بیان کیا ہے، تعظیموں کو ملا کر بیان کیا ہے، بیعت کو ملا کر بیان کیا ہے، نطق و کلام کو ملا کر بیان کیا ہے، فعل کو ملا کر بیان کیا ہے، اسی طرح اللہ عز القیاس ایمان اپنا اور محبوب پر اکٹھا ملا کر بیان کیا ہے، اطاعت کو ملا کر بیان کیا ہے، حکم کو ملا کر بیان کیا ہے۔ کچھ آیتیں آگے میں ابھی ذکر نہیں کر رہا، وہ آج کی نشست میں ہم لے رہے ہیں۔ تو کم و بیش اگر قرآن مجید کا مطالعہ کریں تو یہ وہ آیات کریمہ ہیں 300 کے قریب، جہاں آپ واضح طور پہ یہ بات پڑھتے اور دیکھتے ہیں کہ مختلف طریقوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ذکر اور محبوب کے ذکر کو جوڑ دیا ہے اور اس کے اندر جدائی اور علیحدگی نہیں کی، مقرون کیا ہے۔ اور علاوہ اس کے پھر اگر بالواسطہ اس سبجیکٹ کا مطالعہ کرنا چاہیں تو 200 سے زائد ایسے مقامات ہیں، 200 سے زائد، غالباً 218 ایسی آیات کریمہ ہیں۔ اس وقت مستحضر نہیں کہ صحیح 218 تعداد ہے، لیکن بہر صورت 200 سے زائد ہیں وہ مقامات قرآن مجید میں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رب ہونے کا ذکر، ربک محبوب، تمہارے رب کی بات، آپ کے رب کی قسم، آپ کے رب کی یہ بات ہے، آپ کے رب نے یہ کیا، اس انداز سے اپنی ربوبیت کو حضور کے ساتھ منسوب کر کے حضور کا رب ہونا یہ کہہ کر آگے اپنے حکم کا بیان فرمایا ہے۔ جیسے فلا و ربک، قسم ہے آپ کے رب کی، لا یؤمنون حتی یحکموا فیما شجر بینہم، جب تک آپ کو حکم اور حاکم نہ مان لیں وہ ایماندار نہیں ہو سکتے۔ یعصا ان یبعثک ربک مقاما محمودا، آپ کا رب ان قریب آپ کو مقام محمود پر فائز کر دے گا، اس طرح کی بات کر رہا ہوں، ربک۔ الاعز القیاس کچھ آیات تو وہ ہیں جہاں ربک کا کہنے کا ظاہراً سیاق کلام اور سبا کے کلام کے اعتبار سے ذہن فوری طور پہ سمجھتا ہے کہ ضرورت تھی، اور 100 سے زائد ان دو سو آیات میں ایسی ہیں جہاں سیاق کلام کے اعتبار سے ضرورت نہ تھی، بات کسی اور کی ہو رہی ہے۔ جیسے مثلا اذ قال ربک للملائکۃ انی جاعل فی الارض خلیفہ، جب آپ کے رب نے کہا کہ میں فرشتوں کو کہ میں آپ زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں تو کیا ضرورت ہے، جب میں نے کہا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں بات ہو سکتی، جب رب نے کہا فرشتوں کو۔ تو یہاں فرمایا اذ قال ربک، جب آپ کے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں زمین میں اپنا خلیفہ بنانے والا ہوں، تو یہاں سیاق کلام مقتضی نہیں ہے، تقاضا نہیں کر رہا، مگر صرف حضور علیہ السلام کی تکریم کے لیے، اجلال کے لیے، اعظام کے لیے، امت کو حضور کا احترام، تعظیم، اجلال اور تکریم و اکرام سکھانے کے لیے اللہ رب العزت نے کوئی 218 کے قریب، 200 سے زائد مقامات ہیں جہاں سیاق کلام کا تقاضا تھا یا سیاق کلام کا تقاضا نہ بھی تھا تو اپنا رب ہونا بھی حضور کا رب کہہ کر بیان کیا، حضور کے رب کی۔ تو اللہ عز القیاس اس طرح ملائیں تو 500 آیات بن جاتی ہیں، یہ 500 سے زائد، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ذکر کے ساتھ ایک لازمہ کے طور پہ محبوب کا ذکر جوڑ دیا ہے، ربک کا کہا ہے، جوڑ دیا ہے، بس آپ کا رب، بات اپنی کرنا چاہتا ہے، اپنی قدرت کی بات کرنا چاہتا ہے، اپنی فعل و حکمت کی بات کرنا چاہتا ہے، اپنے ارادہ و مشیت کی بات کرنا چاہتا ہے، وہ جس طریقے سے چاہے بیان فرما لے۔ جیسے فرمایا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا اور ہم اس کی حفاظت کریں گے، انا انزلناه فی لیلۃ القدر، اب قرآن کی بات آ رہی، ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل فرمایا۔ تو اس طرح سیاق کلام کا تقاضا نہیں تھا کہ وہاں حضور کا اسم گرامی یا حضور کی نسبت کو ساتھ جوڑا جائے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت پر اظہار کرنے کے لیے کہ میری بارگاہ میں میرا محبوب کا مرتبہ اور مقام کیا ہے، تو اپنے نام کے ساتھ حضور کا نام جوڑ دیا ہے، مقرون کر دیا ہے، متصل کر دیا ہے۔
یہ بات اس لیے ضروری ہے کہ اس سے حضور کی حیثیت اور آپ کی سنت اور حدیث کی حیثیت کی حجیت سامنے آتی ہے، اور آقا علیہ السلام کے ہر ہر حکم اور فعل اور عمل کی عصمت سامنے آتی ہے، اور آپ کے مقام و مرتبہ کی عظمت سامنے آتی ہے۔ اب کتنے تعجب کی بات ہے کہ بعض لوگ یہ کہیں کہ آپ حضور علیہ السلام کو معاذ اللہ اللہ کے ساتھ ملا دیتے ہیں، اللہ سے ملا دیتے ہیں، اور یہ کہنے کا مقصد ان کا کچھ اور ہوتا ہے، غلط ہوتا ہے۔ میں نے بھی سنا، براہ راست تو نہیں مگر بالواسطہ مختلف لوگوں کی زبان سے، کہ جن سے بعض علماء نے کہا، یہ بعض خطبا نے، یہ بعض واعظین نے، یہ بعض لوگوں نے کہا، دیکھ کر پہلے تعریف کر دی، خطاب کی، گفتگو کی، علمی دلائل کی، مختلف پہلوؤں کی خوب تعریف کر دی تاکہ سننے والا یہ سمجھے کہ یہ آدمی موافق ہے، مخالف نہیں، ہم خیال ہے، مخالف نہیں، اور کر کے آخر پہ ایک جملہ لگا دیا لیکن کے ساتھ، لیکن کے ساتھ ایک جملہ، بس وہی جملہ اصل مقصود تھا، پچھلا کلام خالی کاروائی تھی، کیا لیکن وہ بس یہ ہے کہ حضور کو اللہ کے ساتھ ملا دیتے ہیں۔ بڑی تحقیق ہے قرآن اور حدیث پر، یہ عبور ہے، یہ بات ہے، بڑا دلوں میں بات اترتی ہے، ولا وغیرہ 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 سارا کچھ کہہ کر ایک تمہیدی کاروائی، اصل مقصود جو اگلی وہ لیکن اللہ کے ساتھ ملا دیتے ہیں رسول کو، استغفر اللہ العظیم۔ اس سے سننے والے کے ذہن میں ایک شک اور شبہ کی درار پیدا ہو جاتی، یہ بڑا گمراہ کن شیطانی حملہ ہوتا ہے، یاد رکھ لیجئے۔ اس پر کلیئرٹی کرنا چاہتا ہوں، اور یاد رکھ لیں مجھے اس بات میں گھبراہٹ نہیں ہے، میں تو کوئی بات قرآن مجید اور حدیث نبوی سے ہٹ کے کرتا ہی نہیں، اور اس پر تائید میں کل آئمہ کے، سلف صالحین کے، مفسرین کے، محدثین کے، اور اکابر امت کے پھر میں تائیدات اور تصریحات لاتا ہوں۔ جیسے یہ جو کچھ بیان کر رہا ہوں، اس آج کا مضمون بھی، جو ہی ان آیتوں کا تسلسل ختم ہوتا ہے تو میں اکابر امت اور علماء امت کے تصریحات کتابوں سے لاؤں گا، اسی نقطے پر، ملانے کے نقطے پر، جوڑنے کے نقطے پر۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ وہم کیوں پیدا ہوا؟ اس لیے کہ مقام رسالت کو نہیں سمجھا گیا، اللہ کے ساتھ ملا دیتے ہیں۔ میں ایک بات کیٹیگوریکل سمجھانا چاہتا ہوں، اللہ کے ساتھ ملانا کوئی گناہ نہیں ہے، اللہ بنانا گناہ ہے، یہ شرک ہے۔ رسول کو اللہ سے ملانا یہ نہ کفر ہے، نہ کوئی شرک ہے، نہ گناہ ہے۔ پھر دہرا رہا ہوں کہ جی وہ رسول کو اللہ سے ملا دیتے ہیں، تو اللہ سے ملا دے تو میں کون ہوں ملانے والا؟ اس نے جدا کب کیا ہے کہ میں ملا رہا ہوں؟ اللہ نے رسول کو خود سے جدا کب کیا ہے کہ میں ملا رہا ہوں؟ ملا دیتے ہیں، ہم نہیں ملاتے، اس نے خود ملا رکھا ہے۔ 500 مقامات قرآن مجید کی آیات ہیں، یا تو ان کو نکال دیا جائے، قرآن کیسا نہ سمجھا جائے، 500 آیات ہیں، رب نے خود رسول کو اپنے نام کے ساتھ ملا دیا ہے، رسول کا نام اپنے نام کے ساتھ ملا دیا، رسول کے ادب کو اپنے ادب سے ملا دیا، رسول کی اطاعت کو اپنی اطاعت سے ملا دیا، رسول کی محبت کو اپنی محبت سے ملا دیا، رسول کے ادب کو اپنے ادب سے ملا دیا، رسول کے ہاتھ کو اپنا ہاتھ بنا دیا، رسول کی بیعت کو اپنی بیعت بنا دیا، رسول کی حرمت کو اپنی حرمت بنا دیا، رسول کی معصیت کو اپنی معصیت کے ساتھ ملا دیا، اور رسول کی قربت کو اپنی قربت بنا دیا، قرآن مجید اور رسول کی ہر نسبت کو اپنی نسبت بنا دیا، رسول کے امر کو اپنا امر بنا دیا، رسول کی نہی کو اپنی نہی بنا دیا، رسول کی خبر کو اپنی خبر بنا دیا، رسول کے بیان کو اپنی بیان بنا دیا۔ 500 مقامات ہیں، اللہ رب العزت نے مختلف صورتوں میں اپنے اور اپنے محبوب کو ملا رکھا ہے سمجھانے کے لیے۔ اگر 500 آیات کے ذریعے بھی بات سمجھ میں نہیں آتی کہ اللہ نے رسول کو جدا ہی نہیں کیا، ساتھ ملا رکھا ہے، تو پھر اس کے بعد میرے یا کسی اور کے سمجھانے سے بات سمجھ کب آئے گی؟ تو رسول کو اللہ سے ملانا نہ یہ کفر ہے نہ گناہ ہے، یہ عین ایمان ہے، اس نے جدا ہی نہیں کیا رسول کو اپنے آپ سے۔ ہاں تو دہرانا چاہتا ہوں، رسول کو اللہ سے ملانے میں کوئی برائی نہیں، یہ ایمان ہے، رسول کو اللہ بنانے میں برائی ہے، یہ کفر و شرک ہے۔ کوئی رسول کو اللہ بنا دے، معاذ اللہ، یہ کفر و شرک ہے، مگر رسول کو اللہ سے ملانا، اس نے جدا کب کیا ہے؟ اس نے خود سے ہٹایا کب ہے رسول کو؟ علیحدہ کب رکھا ہے کہ ہم ملائیں گے؟ آپ نے کلمہ طیبہ پر غور کبھی کیا؟ جو کلمہ ہر مسلمان پڑھتا ہے، آئیے تھوڑی دیر غور کیجیے اس پر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔
اب قاعدہ کلیہ یہ ہے عربی زبان میں، انگلش میں بھی، اردو میں بھی، دنیا کی ہر زبان میں، فارسی میں، کوئی زبان لے لیں، جب جدا کرنا ہو، الگ الگ رکھنا ہو، تو درمیان میں واو آتا ہے. دو جز بیان کیے ہیں، دو ریالٹیز بیان کی ہیں، دو ڈیکلیریشنز ہیں، دو ڈیکلیریشنز ہیں، ایک توحید کا ڈیکلیریشن ہے، ایک رسالت محمدی کا ڈیکلیریشن ہے، ایک اللہ رب العزت کی الوہیت اور توحید کا ڈیکلیریشن ہے، لا الہ الا اللہ، ایک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت کا، رسالت محمدی کا ڈیکلیریشن ہے، محمد رسول اللہ، دو آرٹیکلز ہیں. اب ملانے اور الگ رکھنے میں قاعدہ یہ ہے کہ اگر واو لگا دیں درمیان میں، اور واو کو اردو ادب، اردو زبان کا جملہ ہوگا تو لگائیں گے اور، انگلش میں جملہ لکھیں گے تو دو کے درمیان لگائیں گے اینڈ. بکر اینڈ عمر کیم ٹو مائی ہاؤس، بکر اور عمر میرے گھر آئے. اور لگے گا تو الگ ہو جائیں گی، دو چیزیں واضح ہو جائیں گی. اور اگر درمیان سے واو عاطفہ نکال دیا جائے، اور کا لفظ نہ لگایا جائے اور کوما بھی نہ ہو، اور اینڈ کا لفظ نہ لگایا جائے، تو اس کو ملانا کہتے ہیں. جیسے فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود و سلام بھیجتے ہیں. فرمایا هو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور، بے شک اللہ تم پر درود برکتیں بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے دعائیں کرتے ہیں برکتوں کے لیے، تاکہ تمہیں اندھیرے سے نور کی طرف لے جائیں. تو یہ تو میں نے ایک عمومی مثالیں دے دیں، ہر عام فہم آدمی اس بات کو اچھی طرح جانتا، اور پورا قرآن ہو یا کوئی عربی، اردو، انگریزی، دنیا کی کوئی زبان ہو، ہر ایک زبان و ادب کا ایک ہی قاعدہ ہے. اب آپ کلمہ طیبہ کی طرف آئیے، فرمایا لا الہ الا اللہ. اب میں پڑھتا ہوں تو پہلے آپ پڑھ کے بتائیے گا کہ صحیح پڑھا یا غلط پڑھا، پھر میں دوبارہ پڑھوں گا. اب میں یوں پڑھ رہا ہوں آپ سے جواب لینے کے لیے، لا الہ الا اللہ و محمد الرسول اللہ. اب سننے والے حضرات بتائیے میں نے صحیح پڑھا یا غلط پڑھا. اب میں خود جواب دیتا ہوں، میں نے غلط پڑھا، غلط پڑھا، لا الہ الا اللہ و محمد الرسول اللہ غلط پڑھا. یہ کلمے میں تحریف ہو گئی، کفر ہو گیا. تو میں نے جدا کیا واو لگا کر تاکہ اللہ اور رسول الگ الگ رہیں، تو کفر بن گیا. میں نے اللہ رسول کو الگ الگ رکھنے کی کوشش کی، آپ نے کہا کافر ہو گئے، یعنی کلمہ بدل دیا، تحریف ہو گئی، تبدیلی ہو گئی کلمہ میں. اللہ نے کیا حکم دیا، رسول نے کیا دیا، اور ہمیں کیا تعلیم دی گئی کلمہ کی؟ فرمایا لا الہ الا اللہ، جہاں اللہ کی ہے ختم ہو، درمیان میں کوئی واو نہیں ہوگا، کوئی اور نہیں ہوگا، کوئی اینڈ نہیں ہوگا، جہاں اللہ کی ہے ختم ہو، وہی محمد کی میم شروع ہوگی. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، درمیان میں اور نہیں لگایا جائے گا تاکہ تفریق بین التوحید و رسالت نہ ہو، توحید و رسالت میں تفریق نہ ہو، متصل ہوں، متصل ہوں، اور ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہوں. تو ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں، اور نہیں لگاتے آپ درمیان میں. تو اللہ رب العزت نے تو کلمے میں جوڑ دیا ہے، کلمے میں اکٹھا مقرون کر دیا، جوڑ دیا اپنے نام کے ساتھ، محمد کی میم اپنی ہے متصل کر دیا. اذان میں اس نے جوڑ دی، اذان آپ نہیں کہہ سکتے صرف اللہ کے نام کے ساتھ، نکال کے دیکھیے کسی دن، اشہد ان محمد رسول اللہ، دل میں عقیدہ ہو، بالکل پورا قائم عقیدہ ہو، حضور کی رسالت پر، اس کی شہادت پر عقیدہ ہو، مگر اذان بغیر اشہد ان محمد رسول اللہ کے کہہ دیکھیے، صرف اشہد اللہ الہ الا اللہ کے ساتھ ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی. تو اللہ نے جوڑ رکھا، جہاں اس کا ذکر آتا ہے وہاں محبوب کا ذکر آتا ہے. اس نے کبھی اپنے ذکر کو محبوب کے ذکر کے بغیر تنہا نہیں کیا، اور کبھی محبوب کے ذکر کا جہاں ضرورت پڑتی ہے، اپنا ذکر کے ساتھ ضرورت نہ بھی تھی سیاق کلام کی اور واقعہ کی، تب بھی اپنا ذکر حضور کے ساتھ جوڑ کے کیا ہے.
یہی معنی اس آیت کریمہ کا ہے جب آیت کریمہ اتری وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور ہم نے آپ کا ذکر، اللہ نے فرمایا ہم نے آپ کا ذکر آپ کے لیے بلند کر دیا، آپ کا ذکر آپ کے لیے بلند کر دیا. جب یہ آیت کریمہ اتری تو اس پر جبرائیل امین حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے، سیدنا جبرائیل امین حضور علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں آئے. اور یہ حدیث صحیح ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا ان النبی قال اتانی جبریل علیہ السلام قال ان ربی و ربک یقول تدری کیف رفعت ذکرک. اللہ رب العزت نے فرمایا، جبرائیل امین آگے کہا، یار میرے محبوب آپ کو معلوم ہے کہ میں نے جو آپ کا ذکر بلند کیا ورفعنا لک ذکرک، کہ آپ کا ذکر آپ کے لیے بلند کر دیا ہم نے، آپ کو معلوم ہے وہ ذکر آپ کا ہم نے کیسے بلند کر دیا. جبرائیل امین عرض کرتے یا رسول اللہ، اللہ رب العزت نے پوچھا ہے میرے محبوب آپ کو پتا ہے کہ آپ کا ذکر ہم نے کیسے بلند کر دیا؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا اللہ و رسول عالم، اللہ اور اس کا پیغام لانے والا بہتر جانتے ہیں کہ اللہ نے کیسے بلند کیا، بتائیے اللہ نے کیا فرمایا. قالا، تو جبرائیل امین نے اطلاع دی کہ اللہ رب العزت نے فرمایا اذا ذکرتو ذکرت معی، کہ آپ کا ذکر اس طرح بلند کیا ہے کہ میں نے یہ واجب و لازم کر دیا ہے، اذا ذکرتو، جب بھی جہاں بھی میرا ذکر ہوگا ذکرت معی، میرے ساتھ آپ کا ذکر لازماً کیا جائے گا، آپ کا ذکر آج کے بعد میرے ذکر سے جدا نہیں ہوگا، آپ کا نام میرے نام سے جدا نہیں ہوگا، آپ کی یاد میری یاد سے جدا نہیں ہوگی، آپ کی شان میری شان کے ذکر سے جدا نہیں ہوگی، جہاں میرا ذکر ہوگا وہاں آپ کا ذکر ہوگا. اس طرح آپ کا ذکر بلند کر دیا ہے کہ ہر جگہ جہاں جہاں تک میرا ذکر ہے وہاں وہاں تک آپ کا ذکر ہمیشہ ساتھ رہے گا. اب تو کس نے اکٹھا کر دیا، کس نے ملا دیا، ہم نے ملایا یا اللہ نے خود ملا دیا؟ جبرائیل امین اطلاع دے رہے ہیں اور قرآن کی 500 آیات اطلاع دے رہی ہیں. اور امام ابن عطا اس حدیث کے بعد اور قرآن مجید کی اس آیت کریمہ کی شرح میں آپ فرما مثلا تو فرمایا کہ اذا ذکر تو ذکر تمائیہ میں، کہ یعنی اب قول لا الہ الا اللہ کہا جائے تو محمد رسول اللہ کہا جائے گا، اذان پڑھی جائے تو ساتھ حضور کا نام لیا جائے گا. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو جلیل القدر تابعی ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد، وہ بیان فرماتے ہیں رفع اللہ ذکرہ فی الدنیا والآخرہ فلیس خطیب ولا متشہد ولا صاحب صلاۃ الا یقول اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. یہاں چونکہ انا تھا، حضور کا نام نہیں تھا، انا و اشہد انا، یہ صرف جب انا لفظ آ گیا تو انا کے لیے واو لگایا. آپ دیکھا جہاں کلمہ میں انا یا اشہدو کا لفظ اضافی لفظ نہیں ہے، لفظ کے لیے واو لگایا ہے، جہاں لفظ انا کا نہیں تھا صرف اللہ اور رسول کے دو نام تھے اس سے واو کو نکال دیا ہے. تو انہوں نے فرمایا کہ اس کا مطلب ہے دنیا اور آخرت میں اللہ نے حضور کا ذکر اس طرح بلند کر دیا ہے کہ اب نہ کوئی خطیب، نہ کوئی شہادت دینے والا، نہ کوئی نماز پڑھنے والا، دنیا میں کوئی ایسا نہیں جو اللہ کا نام لے شہادت دے اور ساتھ حضور کی شہادت نہ دے، ذکر اکٹھے ہو گئے. امام ابن عطا نے اس آیت کریمہ کے تفسیر میں فرمایا جعلت، اللہ تعالیٰ نے فرمایا جعلت تمام الایمان بذکری معک، کہ میں نے شرط لگا دی ہے کہ کسی کا ایمان اس وقت تک کامل اور مکمل بھی نہیں ہو سکتا جب تک آپ کے اور میرے ذکر کو اکٹھا نہ کرے، جوڑ نہ دے. بذکری معک، میرے ذکر کو آپ کے ساتھ نہ جوڑ دے اور آپ کو میرے ذکر کے ساتھ نہ جوڑ دے، اس وقت تک کوئی شخص اپنے ایمان میں کامل نہیں ہو سکتا. اسی طرح امام ابن عطا نے فرمایا وجعلتو کا ذکرم من ذکری فمن ذاکارہ کا ذاکارنی. قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ نے یہ تمام اقوال ائمہ کے اور تابعین کے اس میں درج کی، حتیٰ کہ امام جعفر الصادق کے علیہ السلام ان کے، قاضی ایاز نے الشفا میں روایت کی ہیں، فرماتے ہیں کہ امام ابن عطا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے آپ کا ذکر بلند کر دیا، اس کا مطلب یہ جعلتو کا ذکرم من ذکری، محبوب ہم نے آپ کے ذکر کو ہی اپنا ذکر بنا دیا ہے. جعلتو کا ذکرم من ذکری، آپ کا ذکر کرنا
کس کو میں نے اپنا ذکر بنا دیا ہے. فمن ذاکرک ذاکرنی, پس آج کے بعد آپ کے ذکر کو بلند کرنے کا معنی یہ ہو گیا کہ پس جو شخص صرف آپ کا ذکر کر لے گا اس نے گویا میرا ذکر کر لیا. تو گویا ون وے صورت ہو گئی. یہ تو ممکن ہے کہ صرف حضور کا ذکر کیا جائے اور ظاہراً ساتھ اللہ کا ذکر نہ ہو, جیسا کہ میں نے قرآن مجید کی 20 آیات پر تفصیلی روشنی ڈالی ہے اطاعت کے باب میں, کہ وہاں صرف اطاعت رسول کا حکم ہے اور ساتھ اطاعت الہی کا ذکر سریعاً نہیں ہے. 20 آیات ایسی قرآن مجید میں اطاعت رسول کا ذکر اور حکم ہے, ساتھ اطاعت الہی کا ذکر نہیں ہے. 22 آیات ایسی تھی جہاں اطاعت الہی اور اطاعت رسول کا اکٹھا ذکر ہے, اور اس کے علاوہ 20 ایسی تھی جہاں صرف اطاعت رسول کا ذکر ہے, اطاعت الہی کا ذکر نہیں. مگر پورے قرآن میں ایک آیت بھی ایسی نہیں ہے جہاں فقط اطاعت الہی کا ذکر ہو ساتھ اطاعت رسول کا ذکر نہ ہو. یہ بات بڑی قابل توجہ ہے. تو اللہ رب العزت نے یا تو اپنا اور اپنے حبیب کی اطاعت کا اور اپنا اور اپنے حبیب کا ذکر اکٹھا کیا ہے, ہمیشہ جوڑے رکھا ہے, یا اگر صرف رسول کا ذکر کیا ہے اور اپنا نام ساتھ نہیں لیا تو فرمایا رسول کا نام لینا ہی میرا نام لینا ہے, رسول کا ذکر کرنا ہی میرا ذکر کرنا ہے, رسول کی یاد کر لینا ہی میری یاد کر لینا ہے, رسول کی اطاعت کر لینا ہی میری اطاعت کر لینا ہے. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, جو رسول کی اطاعت کر لے اس نے بس اللہ کی اطاعت کر لی. مگر یوں نہیں کہا کہ جو اللہ کی اطاعت کر لے اس نے رسول کی اطاعت کر لی, وائس ورسا, اس طرح نہیں کہا کہ جو اللہ کی اطاعت کرے اس نے گویا رسول کی اطاعت کر لی, یوں نہیں کہا, بلکہ کہا جو رسول کی اطاعت کر لے اس نے اللہ کی اطاعت کر لی. تو فرمایا فمن ذاکرہ کا ذاکرہ نہیں, سو جو آپ کا ذکر کر لے میرے حبیب اس نے میرا ذکر کر لیا. تو گویا میں حضور کے ذکر میں اللہ کا ذکر ہے, یا حضور کا ذکر اور اللہ کا ذکر ہمیشہ اکٹھے ہیں. میں یہ جواب دے رہا ہوں کہ رسول کو اللہ کے ساتھ ملا دیتے ہیں, کس نے ملایا ہے؟ میرا کہنا تو یہ ہے کہ اس نے جدا ہی نہیں کیا رسول کو اپنے آپ سے, یہ جدا ہم نے کیا ہے, اور اس جدائی کی پہلی اینٹ شیطان نے رکھی تھی, ابلیس نے, لم اکن اسجد لبشر کہہ کر نبوت اور شان پیغمبری میں یہ تفریق ڈال کر اور تنقیس کا آغاز کیا تھا. اللہ نے تو جدا ہی نہیں کیا, نہ کلمہ میں, نہ اذان میں, نہ نماز میں. اگر فرمائے التحیات للہ والصلوات والطیبات, اگر جہاں یہ فرمایا تو اس کے ساتھ متصل فرمایا السلام علیک ایہا النبی, سلام و آپ پر ہے میرے, سلام و آپ پر ہے نبی, اے نماز پڑھنے والے میری تحیات اور طیبات اور میرے مبارک, میری بارگاہ میں تمہارے مبارک اعمال اور الطیبات اور میری ثنا اور میری حمد اور عبادات قبول ہی نہیں ہوں گی جب تک میری عبادات کے ساتھ میرے محبوب پر سلام پڑھنے کو جوڑ نہ دو. نماز میں اللہ نے جوڑ دیا اپنی عبادت خاص میں, دھیان بھی جوڑ دیے ہیں. جب انسان کہتا ہے التحیات للہ والصلوات والطیبات تو کہیے, سوچ کر کہ پورا دھیان اللہ کی طرف ہوتا ہے یا نہیں, کیا باری تعالیٰ میری نیاز مندی آپ کے لیے, میری بندگی آپ کے لیے, میری عاجزی آپ کے لیے, میری طاعتیں آپ کے لیے, میری عبادتیں آپ کے لیے. تو انسان ہمتن متوجہ ہوتا ہے نا, اللہ کی طرف دھیان ہوتا ہے. التحیات للہ والصلوات والطیبات, تو خالصتاً دھیان اللہ کی طرف تھا. تو نماز ہے, چاہیے تھا نا کہ اللہ کی طرف دھیان ہی اسی طرح رہتا, مگر اللہ کی طرف دھیان کرا کے یہ تینوں کلمات کہہ کے متصلاً فرمایا التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیکا, پھر درمیان میں فرق بھی نہیں ڈالا, اور پھر نمازی کو کہا کہ جب میری طرف دھیان کر کے اپنی عاجزی بندگی میرے حضور پیش کر لو تو وہ معلق رہے گی, تمہاری عاجزی تمہارے اور میرے درمیان لٹکی رہے گی, تمہاری نماز لٹکی رہے گی, تمہاری عبادتیں لٹکی رہیں گی, تمہاری حمد و ثنا, ذکر اذکار, تسبیحات معلق رہیں گی. باری تعالیٰ کب تک؟ جب تک میری بارگاہ میں عاجزی کے ساتھ میرے محبوب پر نیاز مندانہ سلام نہ پیش کر لو. اس نے تو نماز میں جدا نہیں کیا, دھیان میں جدا نہیں کیا, اپنے دھیان کے ساتھ محبوب کا دھیان رکھا ہے. اور خطاب کر کے کہو, اپنی ذات کے لیے نہیں کہا التحیات لکا والصلوات والطیبات, اے اللہ آپ کے لیے ہیں ہمارے تحیات اور ہماری عاجزیاں بندگیاں اور عبادتیں, یوں نہیں کہا, لکا للہ اللہ کی طرف,
غیبوبت کا صیغہ استعمال کیا، مگر جب حضور پر نیاز مندانہ سلام بھیجنے کا وقت آئے تو فرمایا دھیان غیب سے ہٹا کر خطاب کی طرف کرو اور میرے محبوب کی طرف متوجہ ہو کر السلام علیکا، جب صیغہ خطاب آتا ہے تو سارا دھیان مخاطب کی طرف ہو جاتا ہے، پھر یوں کہو آپ پر سلام ہو یا نبی، السلام علیکا ایہا النبی و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور اللہ کی رحمتیں اور اللہ کی برکتیں. آپ دیکھیے تین ہی چیزیں اپنی ذات کے لیے کہی تھی، التحیات للہ والصلوات والطیبات، تین ہی قسموں کی بندگیاں اپنی بارگاہ کے لیے کہیں مانگی کہ اے بندے نمازی جب تشہد میں بیٹھے تو تین قسموں کی بندگیاں پیش کر میرے لیے، تین. اور ساتھ کہا متصلن میرے حبیب پہ سلام پر، اور تین ہی چیزیں حضور کے سلام میں شامل کی، فرمایا السلام علیکا ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یا رسول اللہ یا نبی اللہ آپ پر سلام ہو ورحمت اور اللہ کی رحمت ہو اور اللہ کی برکتیں ہوں. آپ اندازہ کریں، آپ کہتے ہیں رب سے ملا دیا، اس نے جوڑ اس نے پھوڑا کہاں ہے، جدا کہاں کیا ہے، نہ دھیان میں، نہ کلام میں، نہ حکم میں، نہ عبادت میں، نہ نماز میں، نہ یکسوئی میں. اسی طرح ارشاد فرمایا کہ حضرت امام سیدنا امام جعفر الصادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں اس آیت کا ترجمہ، ورفعنا لک ذکرک، وہ بیان فرماتے ہیں کہ لا یذکرک احد بالرسالہ الا ذکرنی بالربوبیہ، میرے محبوب جو شخص آپ کی رسالت کا ذکر کر لے گا اس نے حقیقت میں آپ کی رسالت کا ذکر کرنے میں ہی میری ربوبیت کا ذکر کر ڈالا، جس نے آپ کی رسالت بیان کر دی اس نے میری ربوبیت بیان کر دی، جس نے آپ کی عظمت شان محمدی بیان کر دی اس نے عظمت رسالت محمدی کے بیان میں ہی عظمت توحید الہی بیان کر دی، عظمت ربوبیت الہیہ کو بیان کر دیا، عظمت الوہیت الہیہ کو بیان کر دیا. گویا محبوب آپ کی رسالت کا ذکر ہی میری توحید کا ذکر ہے، مگر اس کے برعکس نہیں کہ کوئی میری توحید کا ذکر کرے اور کہ اسی میں رسالت کا ہو گیا جی بس ٹھیک ہے، ضرورت نہیں اب ذکر رسالت کی، نہیں، فرمایا رد ہے. اور یہ بات کہہ کر پھر قاضی ایاز فرماتے ہیں، یہ جو میں اس کا جواب دے رہا ہوں کہ اللہ سے ملا دیتے ہیں، استغفر اللہ العظیم، کتنا بڑا گمراہ کن پروپیگنڈا ہے، امت کو رسول کے مقام رسالت کی معرفت سے ناشنا کرنا ہے، اور عقیدہ صحیح جو قرآن پر مبنی اور سنت پر مبنی ہے اس کے بارے میں دراڑ پیدا کرنا ہے. یہ سارا لکھ کر قاضی ایاز فرماتے ہیں وَمِن ذِكْرِهِ مَعَهُ تَعَالَى، اللہ کے ساتھ حضور کے ذکر کا معنی یہ ہے، ان قرانا طاعتہ بطاعتہ، کہ اس نے حضور کی اطاعت کو اپنی اطاعت کے ساتھ جوڑ دیا ہے، واسمہ باسمہ، اور اس نے حضور کے نام کو اپنے نام کے ساتھ جوڑ دیا ہے، فقال تعالی اطیع اللہ والرسول، اس نے کہا اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی، وآمنوا باللہ ورسولہ، اور اللہ پر ایمان لاؤ اور رسول پر ایمان لاؤ، فجمع بینہما بواو العطف المشرکہ، یہ کلمہ ہے قاضی ایاز کے، فجامع بینہما بواو العطف المشرکہ، فرمایا کہ یہ جو واو عطف ہے یہ تشریک کے لیے ہے، عطف مشرکہ کی واو کے ساتھ جمع کیا ہے، یعنی شریک کیا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو اپنے حکم کے ساتھ، رسول کے حکم کو اپنے حکم کے ساتھ، رسول کے نام کو اپنے نام کے ساتھ، رسول کی اطاعت کو اپنی اطاعت کے ساتھ، رسول کی محبت کو اپنی محبت کے ساتھ، اور رسول کے ذکر کو اپنے ذکر کے ساتھ، واو مشرکہ کے ساتھ اللہ نے جمع کیا ہے. یہ وہ بنیادی چیز تھی، یہ الشفا سے ریفرنسز دیے میں نے. اب پھر ہم قرآن مجید پر آتے ہیں اسی تصور کو سمجھانے کے لیے کہ اللہ نے حضور کو جدا ہی نہیں کیا، نہ قرآن نے جدا کیا ہے، نہ حضور کی سنت اور حدیث میں جدا ہوئے ہیں، نہ اسلام نے جدا کیا ہے. تو ملانا پھر کیسا، ملانا کس نے ہے؟ ملایا اس کو جاتا ہے جو پہلے سے جدا ہوں، بچھڑے ہوئے ہوں. وہ بچھڑے کب ہیں کہ کسی نے ملانا تھا. ہاں تو رسول کو اللہ سے ملانا تو عین مقتضائے ایمان ہے، مگر رسول کو اللہ بنانا یہ کفر و شرک ہے. اللہ کی شان دینا، الوہیت دینا، معبودیت دینا، ربوبیت دینا، رسول کو اللہ بنانا یہ کفر ہے، اور یہ کوئی مسلمان نہیں کر سکتا. جب اس رب کائنات نے فرمایا ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا،
پھر وہ قریب ہوا فتد اللہ، پھر وہ ذات اور قریب ہوئی. اور صحیح بخاری کی روایت میں، صحیح بخاری میں ہے کہ ثم دنا الجبار رب العزت فتد اللہ، اللہ جبار رب العزت قریب ہوا اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے، فتد اللہ پھر اور قریب ہوا، اللہ قریب ہوا. وکان قاب قوسین او ادنا، حتیٰ کہ دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا. اب یہ ملانے کا نقطہ بتا رہا ہوں، قرآن ہے. فکان قاب قوسین، اللہ اور رسول میں دو کمانوں کا فاصلہ رہ گیا. اور اس کے بعد فرمایا او ادنا، اس سے بھی کم تر. پھر فاصلے کی، کم ہونے کی لمٹ بھی بیان نہیں کی کہ کہاں تک جا کے وہ کم ہونا کہاں پر ختم ہوا. او ادنا جب کہا جاتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ملانا ہوتا ہے. اب اس طرح سورہ انفال کو پڑھیے، اس میں اللہ رب العزت نے حضور کے بلانے کو، آپ اگر کسی کو بلائیں دعا اور رسول، حضور کسی کو ندا دیں، بلائیں، طلب کریں، تو اللہ رب العزت نے اس حضور کے بلاوے کو اپنا بلاوا بنا دیا ہے. تو دیکھتے آئیے ملایا یا نہیں ملایا، حکم میں ایک کر دیا ہے، ملانا تو اور بات ہے. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم. اے ایمان والو، جب تمہیں اللہ اور اللہ کا رسول بلائیں جس حال میں بھی ہو، تو ان کو جواب دیا کرو، ان کی خدمت میں چلے جایا کرو، کہ ان کے بلاوے میں حیات ہے، تمہاری زندگی ہے. سورہ انفال کی آیت نمبر 24، واقعہ تعلیم صحابہ کرام کو دی جا رہی ہے کہ وہ کسی بھی حال میں تھے، ایک صحابی نماز پڑھ رہے تھے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بلایا، حدیث پاک میں آتا ہے، آواز دی، وہ نماز میں مصروف تھے تو جواب نہیں دیا، حاضر نہیں ہوئے. بعد ازاں پوچھا گیا تو آپ کو بلایا تھا، کہاں تھے؟ عرض کیا یا رسول اللہ میں نماز پڑھ رہا تھا. اس پر قرآن مجید کی اس آیت کی تفسیر میں یہ آیت آئی کہ قرآن مجید کا یہ فرمان نہیں سنا کہ اللہ اور اس کا رسول جب بھی بلائیں تو فوری جواب دے کے حاضر خدمت ہو جایا کرو. گویا حکم یہ تھا کہ اگر حالت نماز میں بھی صحابی کھڑا ہے اور آقا علیہ السلام بلا دیں، اسی نماز کی حالت میں وہ چل کے حضور کی بارگاہ میں چلا جائے اور لبیک کہے، حضور بلا لیں تو حضور کی طرف چلا جائے اور نماز بھی نہیں ٹوٹتی، حضور کا حکم سنیں، حضور کے حکم کی تعمیل کرے، جب ختم ہو جائے پلٹ کے واپس آ جائے اور وہیں سے نماز کو جاری کرے جہاں چھوڑ کے گیا تھا، سجدہ صاحب بھی نہیں ہوگا اور نماز دہرائے گا بھی نہیں، وہی نماز جاری رہے گی. حضور کے بلاوے کو بھی سن لیا، حضور کی خدمت میں بھی چلے گئے، حضور کی بات بھی سن لی، حضور کو جواب بھی دے دیا، آقا علیہ السلام سے ہم کلام بھی ہو گئے، حکم رسول کی تعمیل بھی کر دی، سب نوکری بجا لا کے واپس آ کے نماز وہیں سے شروع کرے گا جہاں چھوڑی تھی. وہ نماز نہ چھوٹی ہے نہ ٹوٹی ہے، نہ چھوٹی ہے نہ ٹوٹی ہے. اگر آپ کے ذہن میں خیال آئے کہ کیسے نہ ٹوٹی، اور یہ تو حدیث پاک ہے، میں نے تو حدیث کوٹ کر دی آپ کو، کہ اس آیت کریمہ کا شان ورود یہ ہے، اس صحابی کو کہا گیا، اس باب میں آیا کہ تم نے سنا نہیں ہے، اللہ نے فرمایا جب اللہ اور اللہ کا رسول کو بلائے تو لبیک کہہ کے جایا کرو. مگر صرف ایک ذہنی سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں، اگر ذہن میں سوال ابھرے بھائی وہ تو آدمی نماز کی حالت سے نکل کے آقا علیہ السلام کے پاس چلا گیا، حضور سے باتیں کی، حضور کا حکم مانا، تعمیل کی، واپس آیا، تو نماز دہرانی چاہیے، کیسے نہ ٹوٹی، حضور کی طرف متوجہ رہا، مشغول رہا آقا علیہ السلام کے حکم میں، اس لیے نہ ٹوٹی کہ کسی غیر کی طرف اگر مشغول ہو جائے تو نماز ٹوٹتی ہے، اور رسول کی طرف توجہ کرنا، مشغول ہونا، وہ عین اللہ کی طرف توجہ اور شغل رہتا ہے. اسی لیے تو اللہ رب العزت تشہد میں اپنی عبادت کے اندر حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر صیغہ خطاب میں سلام شامل کرایا ہے، تاکہ پتہ چل جائے کہ نماز اللہ سے ہم کلام ہونے اور رسول سے ہم کلام ہونے کا نام ہے، اللہ کی طرف متوجہ ہونے اور رسول کی طرف متوجہ ہونے کا نام ہے، اللہ کے حضور اپنی بندگی پیش کرنے اور رسول کی بارگاہ میں سلام عاجزی پیش کرنے کا نام ہے. نماز نام ہی اسی کا ہے. اور بات یہاں ختم نہیں ہوتی، سلام آقا کی بارگاہ میں دینے کے بعد پھر آپ کلمہ شہادت پڑھتے ہیں تشہد میں، اور پھر جب اگلا حصہ میں جاتے ہیں تو پھر حضور پر درود پڑھتے ہیں، تو حضور کا درود بھی نماز کا حصہ ہے، اس میں حضور پر بھی درود ہے اور آل رسول پر بھی درود ہے. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا بھی ذکر آ گیا، آل ابراہیم کا بھی ذکر آ گیا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی ذکر آ گیا. تو دو بار درود کہلا پڑھایا گیا، دو بار.
اللہ مبارک علی سیدنا محمد اور پہلے اللہ مسلح علی سیدنا محمد، دو بار درود ہے اور ایک سلام ہے جس میں تین سیغے دے دیے، سلام، رحمت اور برکات. یہ سب کچھ نماز کا حصہ ہے اور اس سے اللہ کی نماز کامل ہو رہی ہے. اللہ نے حضور کو اتنا جوڑا ہے اپنے ساتھ اور اپنی عبادت میں، اس لیے فرمایا کہ رسول کے بلاوے کو اللہ نے اپنا بلاوا قرار دیا. ایک ہی صیغہ استعمال کیا، اذا دعاکم، ایک ہی صیغہ، جب تمہیں بلائیں جو تمہیں زندہ کرنے والی ہے تو ندا لبیک کہا کرو اللہ اور اللہ کے رسول کی بلاوے پر، ایک ہی بلاوا بنا دیا. پھر اللہ نے حضور علیہ السلام کی اور اپنی ملک کو ایک ملک بنا دیا. سورہ انفال پہلی آیت بھی سورہ انفال کی آیت نمبر 24 تھی، جس میں بلاوا دعا ایک منائی. اب اس کے بعد ملک بھی سورہ انفال کی آیت نمبر 1 ہے. اللہ نے اپنی اور اپنے حبیب کی ملکیت بھی ایک بنا دی. فرمایا یسألونک عن الانفال قل الانفال للہ والرسول، آپ سے پوچھتے ہیں یہ مال غنیمت کے بارے میں جو انفال ہیں، آپ سے پوچھتے ہیں انفال کے بارے میں ان کا مالک کون ہے، کہہ دیجئے ان کا مالک اللہ اور اللہ کا رسول ہے. قل الانفال للہ، لام ملکیت کے لیے ہے، یہ لام تملک ہے، ملکیت کی ہے. فرمایا فرما دیجئے ان کا مالک اللہ اور رسول ہے. تو مالک بھی ایک، ہم تو گھبراتے ہیں کہتے ہیں اللہ مالک ہے، کسی نے اللہ رسول مالک ہے کہہ دیا تو ہمارے ہاں پرابلم کریٹ ہو جاتا ہے. سب اس لیے کہ گرد پڑ گئی ہے عقائد پر، مقام رسالت کی معرفت سے ناشنائی ہو گئی ہے. کچھ لوگ عقیدے کی خرابی کی وجہ سے، کچھ لوگ کج فہمی اور کم فہمی کی وجہ سے، کچھ لوگ ان اثرات سے متغلب اور متاثر ہو کر گھبراہٹ کی وجہ سے، کانفیڈنس نہیں رہا کئی لوگوں میں. عقیدہ صحیح ہے مگر کانفیڈنس پورا نہیں، اعتماد نہیں ہے. اعتماد اس لیے نہیں کہ علم نہیں ہے، مطالعہ نہیں کرتے، محنت نہیں کرتے، قرآن اور حدیث کے علم کے سمندروں میں غوطہ زنی نہیں کرتے. اگر غوطہ زنی کی ہو تو پھر اعتماد بھی قائم ہو جائے تو گھبراہٹ ہوتی. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہہ دیجئے کہ یہ انفال کا مالک اللہ اور اللہ اور رسول ہیں. اسی طرح اطاعت کے ذکر ہیں سارے جن کا ذکر پہلے آ چکا، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، سورہ نساء کی آیت نمبر 80 ہم ذکر کر چکے، جو رسول کی اطاعت کرتا ہے اس نے اللہ کی اطاعت کر لی. اور فرمایا تلک حدود اللہ ومن یطع اللہ ورسولہ یدخلہ جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا وذلک الفوز العظیم، النساء کی آیت نمبر 13. یہ اللہ کی حدیں ہیں، کون سی؟ جو اللہ کی اطاعت سے اور رسول کی اطاعت سے قائم ہوتی ہیں. تو اللہ رب العزت نے شریعت کی جو حدود ہیں، حدود الہیہ، ان کے قائم کرنے والے بھی دو، اللہ اور اللہ کا رسول. من یطع اللہ و رسولہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں اور حدیں کون قائم کرتا ہے؟ جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے اور اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے. گویا اطاعت الہی اور اطاعت رسول سے اللہ کی حدود قائم ہوتی ہیں. شریعت کی حدود دو اطاعتوں سے بنتی ہے، اللہ اور اس کے رسول کی. اسی طرح جب اطاعت ایک بنا دی تو معصیت بھی ایک ہو گئی، جب فرما برداری ایک ہو گئی تو نافرمانی بھی ایک ہو گئی. تو جو رسول کا نافرمان ہے وہ اللہ کا بھی نافرمان ہے، جو رسول کی حدیث اور رسول کی سنت کو حجت نہیں مانتا وہ اللہ کے حکم اور قرآن کو بھی حجت نہیں مانتا. قرآن مجید نے کہا وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خالدن فیہا ولہ عذاب مہین. جو شخص اللہ کی اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے، اللہ اور اس کے رسول کی معصیت کا ارتکاب کرے، تو معصیت بھی ایک کر دی. جیسے اطاعت ایک تھی تو معصیت بھی ایک ہو گئی، فرما برداری ایک تھی نافرمانی بھی ایک ہو گئی، اطاعت گزاری ایک تھی تو گناہ گاری بھی ایک ہو گئی. جو رسول کا گناہ گار بنے نافرمان ہوگا، وہی اللہ کا گناہ گار و نافرمان ہے. من یعص اللہ و رسولہ، جوڑ دیا، جو اللہ اور اس کے رسول کی معصیت کا مرتکب ہو. وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اور اللہ کی حدوں کو توڑ دے. تو اس نے پھر تصریح کر دی کہ اللہ کی حدوں کو توڑ دے. کس طریقے سے؟ اللہ کی نافرمانی کر کے، خواہ رسول کی نافرمانی کر کے. تو جب اللہ کی نافرمانی سے بھی حد ٹوٹتی ہے اور رسول کی نافرمانی سے بھی شریعت کی حد ٹوٹتی ہے، تو پتہ چلا کہ جب رسول کی نافرمانی سے بھی اللہ کی شریعت کی حد ٹوٹتی ہے تو رسول کی اطاعت اور سنت اور حدیث کی حجیت سے شریعت کی حد قائم ہوتی ہے. تو سنت اور حدیث بھی حدود الہیہ ہے.
تو جو حد توڑ دے اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی سے، فرمایا اللہ اس کو دوزخ میں ڈال دے گا اور ہمیشہ دوزخ میں رہے گا، اور ہمیشہ دوزخ میں رہنا اور اہانت انگیز ذلت انگیز عذاب یہ کافروں کے لیے ہے۔ تو گویا جو رسول کی معصیت کو عین اللہ کی معصیت نہیں سمجھتا، اور رسول کی اطاعت کو اللہ کی اطاعت اور حد شریعت نہیں سمجھتا، اس آیت نے اس کو کافر قرار دے دیا، کافر قرار دے دیا۔ چونکہ یدخلہ نارن خالدن فیہا، ہمیشہ دوزخ میں رہنے والا جو کبھی نہیں نکالا جائے گا، یہ صرف کافر کا حق ہے۔ ولو عذاب مہین، یہ کفار کی شان ہے۔ پھر سورہ الجن کی آیت نمبر 23 میں فرمایا الا بلاغم من اللہ و رسالاتہ ومن یعص اللہ و رسولہ فإن لہ نار جہنم خالدین فیہا ابدا۔ پھر فرمایا پس جو لوگ اللہ کی اور اس کے رسول کی معصیت کے مرتکب ہوتے ہیں، اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کی نافرمانی کرتے ہیں، خواہ اللہ کی خواہ اس کے رسول کی، فرمایا ایسے شخص کے لیے جہنم ہے، اور وہ لوگ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے، کبھی جہنم سے نکالے نہیں جائیں گے۔ مسلمان کی شان یہ نہیں، مسلمان جتنا بھی گناہگار اور فاسق و فاجر ہو، بالآخر جہنم سے نکالا جائے گا، اور جہنم سے نکال کے جنت میں بھیجا جائے گا۔ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جو کلمہ گو مسلمان ہے صدق کے دل سے، وہ جتنا بھی فاسق و فاجر گناہگار ہو، وہ جہنم کا زمانہ بھگت کر بالآخر جنت میں جائے گا، وہ خالدین فیہا ابدا کا نہیں ہے حقدار۔ جب خالدین فیہا ابدا جہنم کے لیے آ جائے کہ ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہیں گے، خالدین یعنی خلود، خلود بھی ہمیشہ رہنے کو کہتے ہیں، اور خلود پر ابدا ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے اور نکالے نہیں جائیں گے، یہ صرف کفار کا مقام ہے۔ تو کون ہے کفار؟ فرمایا من یعص اللہ و رسولہ، خواہ وہ اللہ کی نافرمانی کر دیں، خواہ وہ رسول کی نافرمانی کر دیں، وہ کافر ہو گئے۔ تو اللہ رب العزت نے جس طرح اپنی نافرمانی سے اپنے حکم کو رد کرنے والے کو کافر بنایا، اسی طرح رسول کے حکم کی حجیت کو رد کرنے والے کو بھی کافر بنا دیا، فرق نہیں کیا، ملا دیا ہے۔ اسی طرح ارشاد فرمایا پھر آگے سورہ انفال آیت نمبر 13 میں، فرمایا ذالک بانہم شاقوا اللہ و رسولہ، مشاقت الرسول، اطاعت رسول، معصیت رسول اور مشاقت رسول، جو مخالفت کرے رسول کی، یا نافرمانی تھی جو رسول کی مشاقت۔ ذالک بانہم شاقوا اللہ و رسولہ ومن یشاقق اللہ و رسولہ فإن اللہ شدید العقاب۔ فرمایا سورہ انفال آیت نمبر 13، یہ اس لیے عذاب آیا ان پر اور گرفت آئی کہ انہوں نے اللہ کی مخالفت کی اور اللہ کے رسول کی مخالفت کی۔ اب مخالفت سے کیا مراد ہے؟ ذاتی مخالفت کو جائیداد کا جھگڑا تھوڑا ہے، وہ کاروبار کی مخالفت ہے، کو تقسیم وراثت کی مخالفت ہے، کیا مخالفت ہے؟ حضور کے حکم کو حجت نہیں مانا، رد کر دیا، حضور کی حدیث اور سنت کو حکم نہیں مانا، رد کر دیا، کہا قرآن مانتا ہوں، حضور کی بات نہیں مانتا، حجت نہیں، تو حضور کی مخالفت ہو گئی، حضور کی معصیت و نافرمانی ہو گئی۔ فرمایا جو اللہ کی نافرمانی کرے مخالفت، اور رسول کے حکم کی مخالفت و نافرمانی کرے، فإن اللہ شدید العقاب، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا سخت عذاب اس کو ہوگا، اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ اور پھر سورہ الحشر میں اسی طرح فرمایا ذالک بانہم شاقوا اللہ و رسولہ، اور یہ سخت عذاب اس لیے ہے کہ انہوں نے اللہ کے حکم کی مخالفت کی، روح گردانی کی، اور رسول کے حکم کی مخالفت اور روح گردانی کی۔ تو آپ نے دیکھا کہ یہاں اطاعت بھی رسول کی اللہ کی بن گئی، معصیت بھی رسول کی اللہ کی معصیت ہوئی، مشاقت و نافرمانی مخالفت بھی رسول کے حکم کی اللہ کی نافرمانی ہوئی، دعا اور بلاوا بھی رسول کا اللہ کا بلاوا ہوا، ملکیت بھی رسول اور اللہ کی ایک ہو گئی۔ جب یہ تمام امور کی نسبتیں اللہ اور اللہ کے رسول میں حکم وحدت میں آ گئیں، تو پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم اور حدیث اور سنت کی حجیت مطلقہ اور حجیت عامہ اور حجیت قاطعہ کا انکار کس طرح ہو سکتا ہے کہ وہ حجت نہیں؟ اور آقا علیہ السلام کی ذات اقدس کی عصمت کاملہ اور عصمت دائمہ اور عصمت قاطعہ، اس کا انکار کیسے ہو سکتا ہے کہ حضور سے لغزش اور خطا کا امکان ہے؟ اس لیے تو اللہ رب العزت نے حضور کی ذات اقدس کے ایک ایک پہلو کو اپنی کوریج، اپنے کور میں لے لیا ہے، اپنی نسبت کے امبریلا میں لے لیا ہے، اپنی نسبت کے لباس میں ڈھانپ لیا ہے، اپنی نسبت کی چادر میں ڈھانپ لیا ہے، حضور کی حفاظت کر لی ہے، اور ساتھ ہر جگہ
اپنے اور اپنے محبوب کے ذکر کو اور حکم کو جوڑ کر ایک نسبت بنا کر یہ پیغام دے دیا ہے کہ ان میں تفریق آپ حکم میں تفریق نہیں کر سکتے. آج کی بات انشاءاللہ یہاں پہ ختم کرتے ہیں. اس سے آگے آیات کریمہ کا مطالعہ انشاءاللہ تعالی اگلی نشست میں کریں گے. وما علینا الا